اب آئے دیکھیں دنیا میں طاقتور سب سے زیادہ کون ہے, دنیا کا قوت والی چیز کون ہے. لوگ طاقت پہ بھروسہ کرتے ہیں, لوگ بم پہ بھروسہ کرتے ہیں, لوگ ہتھیاروں پہ بھروسہ کرتے ہیں. ہم نے پوری دیانت داری کے ساتھ آج جائزہ لینا ہے کہ دنیا کی طاقتور ترین ہستی کون ہے. تو لوگوں نے سوچا کہ دنیا میں سب سے طاقتور کون ہے, دنیا میں سب سے قوت والی چیز کون ہے. مٹی کو اٹھا کر کے آپ نے پتھر پہ مار دیا. جب مٹی کو اٹھا کر آپ نے پتھر پہ مارا, مٹی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی, مٹی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی. تو لوگوں نے سمجھا مٹی سے زیادہ طاقتور پتھر ہے. لیکن جب پتھر کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ میں جب پتھر پڑا تو آگ نے پتھر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. تو لوگوں نے سمجھا کہ آگ طاقتور ہے, لوگ آگ کی طرف جھکے. لیکن جب اللہ اکبر آگ پر پانی پڑا تو اس نے آگ کو بجھا دیا. لوگوں نے سمجھا پانی طاقتور ہے. لیکن جب اللہ اکبر شام کی وہ چودھری رات کی شعائیں جب سمندر پر پڑی تو اس نے مد و جزر پیدا کر دیا سمندر میں, سمندر اتل اتل ہونے لگا. تو دنیا نے کہا پانی سے زیادہ طاقتور کون ہے. وہ چاند ہے چاند جس نے اپنی معصوم شعاؤں سے پورے سمندر کو اتل اتل کر دیا, اس پہ مد و جزر پڑ گیا. تو اللہ پانی کو ایک طرف چاند جو ہے اپنی شعاؤں سے کھینچتا ہے تو سمندر میں دگیانی آ جاتی ہے, مد و جزر آ جاتے ہیں. تو لوگ اس بات پر آ کر رک گئے کہ چاند طاقتور ہے. اور پھر جب سورج کی شعائیں سمندر میں پڑی تو اس پانی کو اس نے بھاپ بنا کر اوپر اٹھا دیا. تو لوگوں نے کہا کائنات میں سب سے زیادہ طاقتور چاند و سورج ہے. لوگ اسی کی عبادت کرنے لگے. لیکن جب مکے کی زمین میں اشہد ان محمد رسول اللہ.